خارج اسلام آباد محمد احمد ذوالفقار خان کا تھیلیسیمیا کے مریضوں کے لیے بڑا تحفہ۔ پولیس کے افسران و نوجوانوں نے تھیلیسیمیا کے مریضوں کے لیے خون کی 250 بوتلیں عطیہ کی۔ آج اسلام آباد اور چیئرمین ہلال احمر پاکستان ابرار الحق کا خون عطیہ کرنے والے کیمپ کا دورہ۔ والدین کے جگر گوشوں کی زندگیاں بچانے سے بڑا اعزاز کیا ہو سکتا ہے؟ لاک ڈاؤن کے دوران ملک بھر میں خون کے عطیات میں واضح کمی آئی۔ اسلام آباد پولیس کے افسران و جوان آئندہ بھی ایسی سرگرمیوں میں صفحہ اول میں نظر آئیں گے۔ اسلام آباد پولیس اپنے شہریوں کے ساتھ کھڑی ہے۔ فرشتہ بن کے آئے ہیں ہمارے آئی جی صاحب، لیکن اس کا میں کاشف عباسی کا بھی شکریہ ادا کروں گا کہ ان کے شو میں، کیونکہ میں نے یہ بات کی تو مجھے آئی جی صاحب ذمہ داری قائم، انہوں نے مجھے فون کیا، انہوں نے کہا کہ ہمارے نوجوان جو ہیں بالکل خون کا عطیہ دینے کے لیے تیار ہیں۔ تو آج ہم یہاں پہ حاضر ہوئے اور ماشاء اللہ وہ لڑکے جو ہے وہ بلیڈ ہو رہے، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، ان کے پولیس کے نوجوانوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، کاشف کا بھی، اور آپ لوگوں کا بھی جو دعائیں کر رہے ہیں لوگوں۔ نیوال کے ڈپٹی کمشنر کا خانیوال پبلک سکول میں قائم کوارنٹائن کا دورہ۔ کرونا سے متاثرہ عمران کے اہل خانہ سے ملاقات بھی کی اور اسسٹنٹ کمشنر شپی ڈوگرو، سی او ہیلتھ ڈاکٹر ماریا ہمراہ موجود تھے۔ کوارنٹائن کیے گئے افراد ہمارے مہمان رپورٹس نیگیٹو آ گئی اور ایس پیز کے مطابق کوارنٹائن افراد کو تمام سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ اور ڈپٹی کمشنر نے کہا 14 دن گزارنے کے بعد گھر بھیج دیا جائے۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت گیس کے شعبے میں اصلاحات کے حوالے سے اجلاس۔ اجلاس میں وزیر توانائی عمر ایوب، وزیر برائے منصوبہ بندی، مشیر خزانہ، مشیر تجارت، معاملے خصوصی برائے اور سینئر افسران شریک۔ خانیوال حکومت پنجاب کی بدایت پر ڈپٹی کمشنر کی زیر نگرانی محکمہ خوراک نے ضلع میں 1400 روپے فی 40 گرام کے حساب سے 235,000 میٹرک ٹن گندم کی خریداری کے لیے 14 خریداری مراکز پر تیاریاں شروع کر دیں۔ طریقہ اعلان ہوتے ہی کاشتکاروں سے خریداری کا آغاز کر دیا جائے گا۔ اور خانیوال مؤثر پالیسی کے بدولت ضلع میں شہریوں کے ساتھ دیہات میں روزانہ کی بنیاد پر آٹے کے 35,000 تھیلے فروخت کیے جا رہے ہیں۔ بیشتر علاقوں میں آٹے کے دن میں دوبارہ بھی سپلائی کی جائے گی۔ یہ بات ڈپٹی کمشنر کو اجلاس میں بتائی گئی جو ان کی صدارت میں ہوا۔ ڈپٹی کمشنر کا اجلاس ضلع میں کرونا وائرس فری رکھنے کے لیے اقدامات سے بھی آگاہ کیا گیا۔ اجلاس میں اے ڈی سی، اے ڈی سی آر، اسسٹنٹ کمشنر اور دیگر افسران نے شرکت کی۔